القدس، بيت المقدس، مسجد أقصى، بيت المقدس. صلاح الدین ایوبی اٹھ قبر سے، آپ کے لیے کیا ہے روشنی؟ خوش آج پھر صلاح الدین ایوبی کا منتظر ہے بیت المقدس، صدیوں بعد بھی صلاح الدین ایوبی کا منتظر ہے، پہلے بھی عربوں کے ہاتھوں سے نکلا تھا بیت المقدس یروشلم، عرب واپس نہیں لے سکے تھے، قرب خون صلاح الدین ایوبی اس نے واپس لیا.